이런 आज पशम्बे का दिन साल 2019 और अक्टूबर की 31 तारीख है। जुर्म्बिश की तरफ से हुमेरा बलोच का सलाम कबूल कीजिए। आप सुन रहे हैं जुर्म्बिश ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन की पेशकश रेडियो जुर्म्बिश उर्दू। शाम में जंग बंदी के बावजूद तुर्की के कुर्दों पर हमले जारी, जहां पहली दफा शाम के सरकारी फौज और तुर्की के फोर्सेस के दरमियान झटपे हुए हैं, जबकि राशिद हुसैन की बाजियाबी के लिए आज सोशल मीडिया में कैंपेन होगी। इसके अलावा बलोच ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन की जबरी तौर पर लापता इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी नवाज अता बलोच की जबरी गुमशुदगी को 2 साल का अरसा मुकम्मल होने पर उनकी तंजीम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जो हमारे न्यूज बुलेटिन में शामिल होगी। आपको बताता चले कि आप हमारे रोजाना के न्यूज बुलेटिन के साथ साथ जुर्म्बिश ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन के तमाम नशरियात हमारे वेबसाइट www.zurmbish.com के अलावा हमारे फेसबुक पेज और हमारे यूट्यूब चैनल पर भी सुन सकते हैं। सब्सक्राइब करना मत भूलें। अब चलते हैं खबरों की सुर्खियों की तरफ, जो पेश कर रही हैं सारिन बलोच। زامران میں قابض پاکستانی فورسز پر حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں ترجمان لشکر بلوچستان۔ بلوچستان میں پاکستانی فورسز کے ہاتھوں ایک شخص لاپتہ۔ راشد حسین بازیابی کمیٹی کی جانب سے آج سوشل میڈیا پر کیمپین چلانے کا اعلان۔ لاپتہ یعقوب زہری تاحال بازیاب نہیں ہو سکے، اغواکاروں کا 1.5 کروڑ تاوان کا مطالبہ۔ ہب کشتی میں گیس سلنڈر پھٹنے سے 4 ماہی گیر زخمی۔ کوئٹہ میں مکان کی چھت گرنے سے 1 بچہ ہلاک، 5 زخمی۔ تربت میں فائرنگ، 1 شخص قتل۔ کندکوٹ میں فائرنگ سے 2 اہلکار ہلاک، 1 زخمی۔ پنجگور میں نجی اسکول نظر آتش۔ جے یو آئی کا آزادی مارچ جاری، آج اسلام آباد پہنچیں گے۔ پاکستان میں فائبر آپٹک کیبلز میں پیدا ہونے والی خرابی دور، انٹرنیٹ سروس مکمل بحال۔ افغان فورسز کا پاکستانی فورسز پر حملہ، ہلاکتوں کی اطلاع۔ اسپین بولدک میں دھماکہ، متعدد زخمی۔ افغانستان حکومت کا امن مذاکرات کے لیے 1 ماہ تک طالبان کو جنگ بندی کی تجویز۔ اقوام متحدہ کا بھارت سے کشمیر پر پابندیاں ختم کرنے کا مطالبہ۔ شام کی سرکاری فوج اور ترک فوج کے درمیان سرحدی علاقے میں شدید جھڑپ۔ داعش کے سربراہ خلیفہ البغدادی کی لاش سمندر بر۔ یمن کی صوبہ ماب میں وزیر دفاع پر حوثی باغیوں کی طرف سے ڈرون سے قاتلانہ حملہ۔ امریکہ میں ایوان نمائندگان نے ایک تاریخی اقدام میں آرمینیائی نسل کشی کو سرکاری طور پر تسلیم کر لیا۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے جنگلات میں لگی آگ نے لاس اینجلس کے مہنگے ترین مقامات بھی اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ پرتگال کے معروف فٹ بالر سوشل میڈیا پر فٹ بال سے زیادہ معاوضہ وصول کرنے والے کھلاڑی بن گئے۔ کرکٹر شکیب الحسن پر 2 سال کے لیے ہر قسم کی کرکٹ کھیلنے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ یہ تھی سارن بلوچ۔ خبروں کی تفصیل سے پہلے پیش خدمت ہے بی ایچ آر او کی سینئر وائس چیئرمین طیبہ بلوچ کی پریس کانفرنس، جو انہوں نے نواز عطا بلوچ کی عدم بازیابی کے خلاف کی ہے۔ آئیں سنتے ہیں۔ بلوچستان عالیہ شورش کی وجہ سے انسانی حقوق کی سنگھی پامالیوں سے دوچار۔ گزشتہ 2 دہائیوں سے بلوچستان کے چپے چپے میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوتی آ رہی ہیں۔ سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے عام لوگوں کی زندگی ابتر بنا دی گئی۔ بلوچستان میں ایسا کوئی بھی ایک دن نہیں گزرتا جہاں کسی نہ کسی کے ساتھ ظلم روا نہ رکھا گیا ہو۔ آئے دن کوئی نہ کوئی قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ہاتھوں جبر کا شکار ہے۔ اس وہ لوگ بھی محفوظ نہیں جو انسانی حقوق اور ملکی قانون کی باتیں کرتے ہیں۔ نواز عطا جو ایک انسانی حقوق کے کارکن تھے اور بلوچستان میں جاری شورش سے متاثر عام لوگوں کی آواز بنی تھی، لیکن عام لوگوں کی آواز کو ہی اٹھایا۔ بلوچستان کو ایک کھیت خانے کی شکل دیا گیا جہاں بولنے کا اختیار صرف پہرے اداروں کو دیا گیا ہے، جبکہ جو کوئی بھی اپنے حقوق کی مانگ کرتا ہے اس کو اٹھایا گیا ہے، اس کو تشدد کا نشانہ بنا کر قتل کیا جاتا ہے یا پھر کسی زندان میں ہمیشہ کے لیے پھینک دیا جاتا ہے۔ اظہار رائے آزادی پاکستان میں برائے نام رہ گیا ہے۔
जबकि हकीकत में इजहार राय की आज़ादी का कोई वजूद पाकिस्तान में नहीं, खासकर बलूचिस्तान में तो इसकी तसव्वुर नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहाँ आवाज उठाने वाले हमेशा के लिए उठा दिए जाते हैं। इन्हीं में एक नवाज मसा बलोच है, जिन्हें अब 2 साल का लंबा अरसा मुकम्मल हो चुका है, जो किसी कैद खाने में कैद जिस तक रसाई हासिल करने के भी सारे जराये बंद कर दिए गए हैं। काबिल एहतराम साफी अजरात, नवाजता को 28 अक्टूबर 2017 को कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में 8 बच्चों के साथ जबरी तौर पर गुमशुदा किया गया था। कुछ वक्त के बाद बाकी दिगर बच्चे छोड़ दिए गए, जिन्हें सख्त अजियत का निशाना बनाया गया था, लेकिन नवाजता बलूच आज भी गायब है, जिनकी जान सलामती का भी कोई आलम नहीं, जो खानदान और तंजीम के लम्हे से किया है। 2 साल के तवील अरसे तक किसी इंसानी हकूक के कारकुन को गायब करते हुए कैद खाने चार दीवारियों में बंद करना इंसानी हकूक के इदारों के मुंह पर समाचार है। ये एक इंसानी हकूक के कारकुन की गुमशुदगी नहीं, बल्कि ये इंसानी हकूक के गुमशुदगी के मुतरादिफ है। पाकिस्तान में आईन नामी चीज बराए नाम रह गई है, क्योंकि आईन के पासदारी के दावेदार इदारे ही आईन के खिलाफ पहुंची हुई सबसे पेश पेश। जिन इदारों को आईन के पाबंद रह कर अपनी जिम्मेदारियां अदा करनी चाहिए, वही इदारे पाकिस्तान के कानून को पांव तले रोते हुए लोगों को जबरी तौर पर गुमशुदगी का निशाना बना रहे। बलूचिस्तान में ऐसा कोई दिन नहीं गुजरता जिस दिन किसी को लापता नहीं किया जाता। जब मुल्की इदारे आईन की पासदारी नहीं करेंगे तो मुल्क कैसे चलेगा? नवाजता को मुबीना गुमशुदगी का शिकार बनाने का मकसद बलूचिस्तान से इनकी जुर्म पर पर्दा डालने की कोशिश है, ताकि बलूचिस्तान में होने वाले जंगी जुराम पर पर्दा डाला जाए, इसीलिए सियासी व इंसानी हकूक के कारकुन को गुमशुदा किया जाए। ग्राम कदर साफी अजला, हम आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के तौसत से आप तक मुतवज्जे करना चाहते हैं कि नवाजता और दीगर लापता अफराद का मामला इंतहाई संगीन है। किसी एक शख्स की गुमशुदगी बस उस शख्स की गुमशुदगी नहीं है, बल्कि उसके साथ उसके पूरे खानदान की जिंदगी हिजरान बन जाती है, जिससे जिंदान में तो एक होता है लेकिन जिंदान की अजियत सब बढ़ जाती है। और बलूचिस्तान में हजारों खानदान इस अजियत से दो चार है, जिन्हें आपके कलम की ताकत की जरूरत है। आप मीडिया हजरात से अपील करते हैं कि गुमशुदा अफराद के इस मामले पर लफ्जशाही करें और आवाज उठाएं, ताकि किसी भी इंसान को बेगुनाह लापता ना किया जाए। अगर कोई गुनहगार भी है तो पाकिस्तान के कानून किस लिए है? अगर किसी ने कोई खिलाफ कानून काम किया है तो इसको कानून के मुताबिक सजा दी जाए और मंजर आम पर लाया जाए, इनके खानदान को इन तक रसाई का इख्तियार दिया जाए। लेकिन इस तरह किसी को गुमशुदा करना किसी भी कानून की सख्त खिलाफ वर्जी है। हम इससे एक बार फिर नवाजता बलूच की बाजियाबी के लिए सब इंसानी हकूक के इदारों से अपील करते हैं कि वो अपना किरदार अदा करें और एक इंसानी हकूक के कारकुन को अजियत से निकालने में अपना किरदार अदा करें। और अब खबरों की तफसील सुने दोस्तिन मुराद बलोच से। लश्करी बलूचिस्तान के तर्जुमान लवंग बलोच ने कहा है कि उनके सरमाचारों ने जामरान के इलाके नरमगी में पाकिस्तानी आर्मी की चौकी पर छोटे और बड़े हथियारों से हमला करके काबिज आर्मी को भारी जानी और माली नुकसान पहुंचाया, जिसकी जिम्मेदारी लश्करी बलूचिस्तान कबूल करती है। बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फोर्सेस के हाथों जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला जारी है, जहां 26 अक्टूबर को ग्वादर से पसनी जाते हुए एक नौजवान को काबिज पाकिस्तानी फौज ने अगवा कर लिया है, जिसकी शनाख्त इरफान बलूच वलद अब्दुल गनी के नाम से हुई है, जो पसनी वार्ड नंबर 1 कुलांची मोहल्ले का रिहायशी है। राशिद हुसैन बाजियाबी कमेटी की जानिब से इंसानी हकूक के कारकुन राशिद हुसैन की बाहिफाजत बाजियाबी के लिए आज बरोज जुमेरात सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चलाया जाएगा, जिसमें तमाम मकातिब फिक्र के लोगों से अपील की गई है कि वो इस कैंपेन में शरीक होकर राशिद हुसैन बलोच की बाजियाबी के लिए आवाज उठाएं। कैंपेन आज शाम 6 बजे से 8 बजे तक सेव राशिद हुसैन बलोच के हैशटैग के साथ चलाया जाएगा।
حال ہی میں زیری کے نزدیک بدوکشتہ کی مقام سے اغوا ہونے والے بحرین کے رہائشی محمد یعقوب کے بارے میں انکشاف ہوا ہے کہ انہیں پیسے کے لیے اغوا کیا گیا ہے۔ اغوا کارون نے ان کی رہائی کے بدلے 1.5 کروڑ روپے مانگے ہیں۔ مقامی حلقے اس اغوا کا براہ راست الزام بلوچستان کے سابق کٹپتلی وزیر اعلی ثناء اللہ زیری پر لگا رہے ہیں۔ پنجگور کے علاقے گرم کان میں نامعلوم افراد نے ایک نجی سکول کو نظر آتش کر دیا ہے۔ پولیس کے مطابق نامعلوم افراد کے آگ لگانے سے سکول کے 3 کمرے متاثر ہوئے ہیں اور اس میں موجود فرنیچر سمیت دیگر قیمتی سامان جل کر راکھ ہو گیا ہے۔ تاہم واقعے میں کسی قسم کی جانی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے۔ سندھ اور بلوچستان کے سرحدی علاقے کند کوٹ میں پولیس موبائل پر فائرنگ کے نتیجے میں 2 اہلکار ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا ہے، جبکہ مسلح افراد حملے کے بعد فرار ہو گئے ہیں۔ ہلاک اہلکاروں کی لاشیں اور زخمی اہلکار کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ تربت کے علاقے کلاتک میں نامعلوم مسلح افراد نے فائرنگ کر کے لالا ابراہیم ولد باہوٹ نامی ایک شخص کو قتل کر دیا ہے، تاہم قتل کی وجہ سامنے نہیں آ سکی ہے۔ کوئٹہ کے علاقے خروٹ آباد میں مکان کی چھت گرنے سے 1 بچہ جام بحق اور 2 بچوں سمیت 5 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ دوسری طرف ہب میں ڈام میں آڈی کے مقام پر کشتی میں گیس سلنڈر کے پھٹنے سے 4 ماہی گیر زخمی ہو گئے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کا آزادی مارچ اسلام آباد کی طرف رواں دواں ہے۔ آزادی مارچ کل صبح لاہور سے روانہ ہو کر رات کو گوجر خان پہنچے، جہاں رات قیام کے بعد آج اپنی آخری منزل اسلام آباد روانہ ہوں گے۔ مولانا فضل الرحمان نے لاہور میں ٹھوکر نیاز بیگ پہنچنے پر آزادی مارچ کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو گئی ہیں، جس پر میں ان کا شکر گزار ہوں، اور ہمیں یکجہتی کے ساتھ آگے بڑھ ہے اور مقاصد حاصل کرنے ہیں۔ اگر ہمارے آئینی حق کو چھیڑا گیا تو ذمہ دار حکمران ہوں گے۔ پاکستان میں فائبر آپٹک کیبلز میں پیدا ہونے والی خرابی کو دور کر دیا گیا ہے اور انٹرنیٹ سروس بحال ہو گئی ہے۔ پی ٹی سی ایل ترجمان کے مطابق گزشتہ روز انٹرنیشنل سب میرین کیبل میں خرابی کی وجہ سے پاکستان میں انٹرنیٹ سروس متاثر ہوئی تھی اور صارفین کو سلو براؤزنگ کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ تاہم زیر سمندر 2 فائبر آپٹک کیبلز میں فالٹ کو ٹھیک کر لیا گیا ہے اور انٹرنیٹ سروس مکمل طور پر بحال ہو گئی ہے۔ افغان فورسز نے خودکار ہتھیاروں اور مارٹر گولوں کے ذریعے چترال کے سرحدی علاقے میں پاکستانی فوج کی چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا ہے، جس کے نتیجے میں 6 فوجی اہلکار ہلاک اور 1 خاتون سمیت 11 افراد کے شدید زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہے۔ حملے کے نتیجے میں پاکستان کی کئی چوکیاں بھی تباہ ہو گئی ہیں۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عائمہ ISPR کے ترجمان نے بھی حملے کی تصدیق کی ہے۔ دوسری طرف افغانستان کے سرحدی شہر اسپین بولدک میں 1 بم دھماکے میں 8 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ افغان حکومت نے امن مذاکرات کے لیے طالبان کو 1 ماہ کی جنگ بندی کی تجویز دے دی ہے۔ افغان قومی سلامتی کے مشیر نے کہا ہے کہ افغانستان 1 ماہ کے لیے طالبان کو جنگ بندی کی تجویز دے رہا ہے، جس کے بعد امن بات چیت کا آغاز کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ طالبان کے ساتھ ہونے والے کسی بھی مذاکرات میں ان کی حکومت کے ساتھ ساتھ پاکستان کو بھی شامل ہونا چاہیے۔ اقوام متحدہ نے بھارت سے کشمیر میں پابندیاں ختم کرنے اور انسانی حقوق کی مکمل بحالی کا مطالبہ کیا ہے، جہاں مسلسل 87ویں دن لاک ڈاؤن کی وجہ سے زندگی مفلوج ہے۔ اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق کے ترجمان نے پریس بریفنگ میں کہا کہ ہائی کمیشن کو کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر شدید تشویش ہے۔ شام کی سرکاری فوج اور ترک فوج کے درمیان منگل کے روز سرحدی علاقے میں شدید جھڑپیں ہوئی ہیں۔ دونوں ملکوں کی فوجوں میں شام کے شمال مشرقی علاقے میں ترکی کی کرد ملیشیا کے خلاف 3 ہفتے قبل فوجی کارروائی کے آغاز کے بعد یہ پہلی جھڑپ ہے اور اس میں 6 شامی فوجی زخمی ہو گئے ہیں۔ برطانیہ میں قائم شامی رصدگاہ برائے انسانی حقوق نے علاقے میں موجود اپنے ذرائع کے حوالے سے اطلاع دی ہے کہ شامی اور ترک فوجوں کے درمیان سرحدی قصبے راس العین جنوب میں واقع گاؤں اسدیہ میں پہلی مرتبہ شدید لڑائی ہوئی ہے۔ انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف توپ خانے سے گولہ باری کی ہے اور مشین گنوں کا استعمال کیا ہے۔
یورپی یونین سے علیحدہ ہونے کے معاملے پر مہینوں سے جاری 1.5 لاکھ کے بعد برطانوی دارالعوام نے برطانیہ میں قبل از وقت انتخابات کے بل کو منظور کر لیا ہے۔ 12 دسمبر کو ہونے والے قبل از وقت انتخابات کے بل کے حق میں 438 جبکہ مخالفت میں 20 ووٹ پڑے۔ اس بل کی منظوری کے بعد برطانیہ میں سن 2023 کے بعد پہلی مرتبہ دسمبر میں قبل از وقت انتخابات کا انعقاد ہوگا۔ امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون کے ایک ذرائع نے گزشتہ روز خبر دی ہے کہ امریکی فوج نے داعش کے سربراہ خلیفہ بغدادی کے قتل کے بعد اس کی لاش کو سمندر میں پھینک دیا ہے۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق امریکی آرمی چیف مارک میلی کا کہنا ہے کہ البغدادی کی لاش کو ٹھکانے لگانے کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ یمن کے وزیر دفاع جنرل محمد المقدشی کو منگل کے روز مشرقی یمن کے صوبے مارب میں وزارت دفاع کے صدر مقام پر حوثی باغیوں کی طرف سے ایک ڈرون سے قاتلانہ حملے کا نشانہ بنایا گیا ہے، تاہم وہ اس حملے میں محفوظ رہے ہیں۔ ڈرون حملے میں وزیر دفاع کے ڈرائیور سمیت 2 فوجی ہلاک اور دیگر کئی زخمی ہوئے ہیں۔ امریکہ میں ایوان نمائندگان نے ایک تاریخی اقدام میں آرمینیائی نسل کشی کو سرکاری طور پر تسلیم کر لیا ہے اور ایک متفقہ قرارداد 11 کے مقابلے میں 405 ووٹوں کی بھاری اکثریت سے منظور کی گئی ہے۔ ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پلوسی نے کہا کہ یہ ان کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ 20ویں صدی کی ایک سب سے بڑی شفاقیت کی یاد منانے میں وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ شامل ہیں۔ ایک منظم قتل عام جس میں 15 لاکھ سے زیادہ آرمینیائی مرد، خواتین اور بچے سلطنت عثمانیہ کے ہاتھوں موت کے گھاٹ اتارے گئے تھے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے جنگلات میں 17 مقامات پر لگی آگ اب تک بے قابو ہے اور خشک ہواؤں کے باعث آگ نے لاس اینجلس کے مہنگے علاقوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے، جبکہ حکام نے 125 قیمتی گھوڑوں کو بھی محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا ہے، جبکہ آگ کے باعث ریاست میں ہنگامی صورتحال نافذ ہے۔ آگ سے بننے والے دھوئیں کے باعث فضا بھی شدید آلودہ ہو رہی ہے۔ پرتگال کے معروف فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو سوشل میڈیا پر فٹ بال سے زیادہ معاوضہ وصول کرنے والے کھلاڑی بن گئے ہیں۔ وہ کھیل کے میدان سے زیادہ انسٹاگرام پر اسپانسرڈ پوسٹ میں پیسے کما لیتے ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق رونالڈو نے گزشتہ سال کھیل کے میدان سے $3.40 کروڑ معاوضہ وصول کیا تھا، جبکہ صرف انسٹاگرام سے سالانہ $4.87 کروڑ کما کر ریکارڈ طور معاوضہ وصول کرنے والے کھلاڑیوں کی فہرست میں پہلے نمبر پر آ گئے ہیں۔ ون ڈے کرکٹ کے نمبر 1 آل راؤنڈر شکیب الحسن پر 2 سال کے لیے ہر قسم کی کرکٹ کھیلنے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ 2 سال کی پابندی میں 1 سال کی سزا معطل ہوگی۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے کہا ہے کہ شکیب الحسن نے متعدد بار بکیوں کی جانب سے ملنے والی آفرز کو رپورٹ نہیں کیا ہے۔ شکیب الحسن نے ICC کے اینٹی کرپشن ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کے الزامات کو قبول کرتے ہوئے کہا ہے کہ یقیناً پابندی پر مجھے بہت افسوس ہوا ہے، تاہم وہ کرپشن کی رپورٹ نہ کرانے پر سزا کو قبول کرتے ہیں۔ آج کی نشریات کا یہی پر اختتام ہوتا ہے۔ اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیں۔